मजलिस मुज़ाकरा राउंड टेबल, अहम वाक़यात और मसाइल पर मुबस्सरीन और माहिरीन के बेलाग तबसरे और तबादला ख्याल। पेश खिदमत है हमारा आज का प्रोग्राम राउंड टेबल। प्रोग्राम राउंड टेबल में अपने मेजबान कमर अब्बास जाफरी का सलाम कबूल कीजिए। मशरिक़ वस्ता के दो बड़े हरीफ मुल्कों यानी सऊदी अरब और ईरान के दरमियान एक तवील अरसे के बाद बातचीत का आगाज हुआ है। मशरिक़ वस्ता के उमूर पर नजर रखने वाले बेशतर माहिरीन और तज्ज़ियाकार इसे एक मुस्बत पेशरफ्त और अमरीका की खारजा पॉलिसी में उस खत्ते के हवाले से तब्दीलियों का नतीजा करार दे रहे हैं और इसे मशरिक़ वस्ता के लिए एक नेक शुगून समझते हैं। आज इस प्रोग्राम में हम माहिरीन से गुफ्तगू करेंगे कि इस पेशरफ्त का मशरिक़ वस्ता के खत्ते के लोगों के लिए क्या मतलब है और क्या वो खत्ते की जियो पोलिटिकल सूरत हाल में कोई मुमकिन तब्दीली देखते हैं। इस वक्त हमारे साथ लाहौर से FC यूनिवर्सिटी कॉलेज के प्रोफेसर डॉक्टर फारूक हसनात मौजूद हैं। डॉक्टर फारूक हसनात ये फरमाइए कि ईरान और सऊदी अरब दो बड़े हरीफ मुल्क हैं मशरिक़ वस्ता के, और अब इत्तलात हैं कि इनके दरमियान इराक में मुज़ाकरात का आगाज हुआ है। क्या ये खित्ते में बदलती हुई सोच की अक्कासी है? असल में इस चीज को हम दो मुख्तलिफ ज़ावियों से देख सकते हैं। एक तो ये है कि इस किस्म की खबरें आती रहती हैं कि जिस तरह के यहाँ पे आई कि इराक मीडिएटर के तौर पे दोनों फरीकों को कहा कि वो आपस में बातचीत का आगाज करें। दूसरा ये है कि ये एक अटेम्प्ट भी हो सकता है इराकी हुकूमत की तरफ से, जिस तरह के पाकिस्तान ने भी कोशिश की थी जब यमन का मामला आया था 2015 में, और यही कहा था कि मीडिएशन की कोशिश की गई थी कि आपस में बातचीत करें। असल चीज ये है कि बातचीत का आगाज किया जाए, और चाहे वो यमन का मामला हो, चाहे वो शाम का मामला हो, चाहे वो खलीज के दूसरे जो मामला हैं उनका हो, जो तहफ़्फ़ुज़ात हैं दोनों ममालिक के, वो आपस में बैठकर बेस पर बात करें। अब यहाँ पे जो रिएक्शन आया है वो ईरान ने तो कहा है कि हम तो हमेशा से कहते हैं कि आप एक नेगोशिएशंस कीजिए, आप बात कीजिए, हमें बताइए तो सही कि हम कहाँ पे गलत हैं, कहाँ आपके जो हालात हैं उसके साथ हम पहुंचा रहे हैं, और हमें क्या करना चाहिए। सऊदी अरब की तरफ से जो बयान आया है उसने ये लफ्ज़ इस्तेमाल किया है कि डायरेक्ट लॉस नहीं, यानी उन्होंने बिल्कुल इनकार नहीं किया कि वो बात नहीं हुई। और तो जो फाइनेंशियल टाइम्स की खबर थी वही से फिर वो खबर निकली और दूसरे मीडिया हाउसेस ने छुपाया, वो यही थी कि इनकी इनडायरेक्ट की बातचीत हुई है, जो कि पहले तो बिल्कुल जमूद था, पहले तो बहुत सख्त हॉस्टिलिटी थी, एक दूसरे से बात करना तो बहुत दूर की बात है। दूसरे के ये भी इल्जाम लगाए जा रहे थे कि साइबर अटैक्स हैं वो हो रहे हैं, ऑयल की सिचुएशन है सऊदी अरब के उनके ऊपर हो रहे हैं, जैसा ईरान के ऊपर भी हो रहे थे। तो कहाँ ये कि अब बातचीत किसी भी मौजू के ऊपर शुरू की जाए, चाहे उसका इंतजाम भी ना किया जाए, एक वेलकम डेवलपमेंट है, और उसकी वजूहात नजर आती हैं में तब्दीलियां हुई हैं। कुछ तो ग्राउंड रियलिटीज हैं वो महसूस कर रही हैं दोनों मालिक को कि ये कशीदगी को कम करें। दूसरा जो बैन अवी सतह पर तब्दीलियां आ रही है, यानी कि सदर बाइडेन की पॉलिसी से मुख्तलिफ है, और वो ईरान के साथ बातचीत जैसे देख रहे हैं वियना में डायरेक्ट बातचीत भी हो रही है, जो कि रोज खबरें आ रही हैं कि इसमें पेशरफ्त हो रही है। इसके बावजूद के सऊदी अरब ने इसराइल से पहले तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार वो किया था, लेकिन लग ये रहा है कि अमेरिका अपनी जो अमेरिका के इंटरेस्ट में जो उनके मफाद में है वही करेंगे, उसी पर आगे बढ़ेंगे। जैसा कि आपने खुद भी कहा है अभी कि जो बदलती हुई आलमी हकीकतें हैं उनके पेश नजर भी ये बातचीत अहमियत इख्तियार कर गई है, तो क्या आप समझते हैं कि खासतौर पर अमेरिका की फॉरेन पॉलिसी में जो तब्दीली आपको नजर आई उसका भी ये एक नतीजा है जो बातचीत शुरू हुई है?
بالکل بالکل میں اسی کی کا زیادہ ہے، کیونکہ اگر آپ کا انحصار کر رہے ہوں کسی ایک ملک کے اوپر اپنی تحفظ کے لیے، سیکیورٹی کے لیے، اندرونی سیکیورٹی کے لیے بھی، بیرونی سیکیورٹی کے لیے، اور وہ ملک کہتے ہیں کہ جی ہم آپ کی سیکیورٹی کی کوئی گارنٹی نہیں دے سکتے، آپ بات چیت کیجیے، اس میں آگے بڑھی۔ میں یمن کے حوالے سے بھی کر بات۔ دوسری بات یہ ہے کہ گراؤنڈ ریالٹی جس میں نے پہلے بھی کہا، 6 سال ہو گئے ہیں یمن کی لڑائی کو، اور اس میں کوئی پیش رفت نہیں ہو رہی۔ کہا گیا تھا شروع میں ہی کہ 6 ہفتے میں یا 3 ہفتے میں لڑائی ختم ہو جائے گی۔ اس میں بھی اگر آپ پاکستان کا دیکھیے، کریڈٹ دینا پڑے گا، اس کو پاکستان نے بھی یہی اسٹینڈ لیا تھا کہ لڑائیاں اس طرح جلدی ختم نہیں ہوتی ہیں، پکڑے گی اور اس سے سب کا نقصان ہوگا، جس کی آپ بات چیت کی وہ بہتر ہے۔ چلیے وہ تو نئی بات تھی، اس کو نہیں مانا گیا، لیکن اب 6 سال کے تجربے کے بعد یہی سبق ملا۔ اس طرح کے ایڈونچرز جو ہوتے ہیں اور جلدی سے نتائج حاصل کرتے ہیں، چاہے آپ کے پاس کتنا ہی ہتھیار کیوں نہ ہو، آپ کتنے ہتھیار خرید رہے ہوں، لیکن وہ جو گراؤنڈ ریالٹی ہے اس کو آپ نظر انداز نہیں کر سکتے۔ قومی اسٹیل میں جب کہ نقصان ہو رہا ہے سعودی عرب، تو اس لیے وہ بھی ایک آئی اوپنر ہے آپ کے لیے کہ ہم اپنی منمانی ساری کر سکتے۔ دوسرا، ایران کا جو اپنا ایجنڈا شروع میں بھی تھا، جب 2015 کی بھی نیوکلیئر ٹاکس ہوئی تھی، اس کے نتائج جو ہے پھر اب بھی یہ ہے کہ ایران چاہے گا کہ وہ اقتصادی طور پر آگے بڑھے، کہ ان کے پاس پوٹینشیل ہے، تیل کے علاوہ بھی ان کے پاس پوٹینشیل ہے، اور انویسٹمنٹس کے بھی بہت مواقع ہیں، 80 ملین کا وہ ملک ہے، اس لیے وہ چاہیں گے کہ یہ بجائے ہم اپنی انرجیز بلا بجے لڑائی جھگڑوں میں ضائع کریں، ہم اکنامکلی آگے بڑھتے ہیں، اور انہوں نے اپنے آپ کو سیکیور بھی کر لیا، یعنی ان میں کانفیڈنس بھی آ گیا۔ اس کے بات چیت کے لیے بھی آپ کو کانفیڈنس چاہیے ہوتا ہے اپنے اندر، تب آپ بات چیت کرتے ہیں۔ چین کے ساتھ جو انہوں نے 25 سالہ معاہدہ کیا ہے، اسٹریٹجک معاہدہ ہے، یہ عام معاہدہ نہیں ہے، تو اس سے بھی ایک کانفیڈنس آپ میں آ جاتا ہے۔ دوسرا جو امریکہ کے ساتھ بات چیت ڈائریکٹ ہو رہی ہے اور اس میں پیش رفت ہو رہی ہے ہر روز، اس میں بھی آپ میں کانفیڈنس آ جاتا ہے۔ پھر آپ سمجھتے ہیں کہ ہم بات کریں، آئیے ہم سے بیس پہ بیٹھیے اور ہم آپ سے بات کریں۔ اور سعودی عرب کا جو ہے وہ میں پہلے سے ایسے تھا کہ ان کی اپنی کمزوریاں بھی ظاہر ہوئیں، اور میں بھی ریئلائزیشن ہوئی کہ خطے میں اس قسم کے جو ڈسٹیبلائزیشن ہے وہ ان کے مفاد میں بھی نہیں ہے۔ اور سے ہیومن رائٹس کا پریشر ہے، ریفارمس کا پریشر ہے کہ معاشرے میں ریفارمس لائیے اور اپنے معاشرے کو ٹھیک کیجیے۔ تو یہ ساری چیزیں مل کر دونوں فریق ہیں کو مجبور کر رہی ہیں۔ ایران اور سعودی عرب کے درمیان بات چیت ہوتی ہے اور مثبت پیش رفت ہوتی ہے، تو خطے کے لیے مشرق وسطیٰ کے اس کا کیا مطلب ہوگا؟ سب سے بڑا تو اس کا مقصد یہ ہوگا کہ ایک میسج جائے گا، اور میسج یہ جائے گا کہ آپ بلا وجہ وینچر نہیں کر سکتے ایسے معاشروں میں جو کہ پہلے ہی وہاں پہ ایک تقسیم ہو چکی ہے، وہ آپ اس میں کسی فریق کو اپنا فیوریٹ نہیں بنا سکتے، کیونکہ افغان دیکھیے کہ ہمیں سبق صرف مشرق وسطیٰ کا جو افغانستان بھی کا حصہ ہی ہے وہاں سے بھی ملتا ہے کہ آپ جتنا اپنے فیوریٹس بنائیں گے، کیونکہ یہ ٹرائبل سوسائٹیز ہیں، آپ جتنے فیوریٹس بنائیں گے دوسری ٹرائب آپ کے خلاف ہو جائے گی، اب پھر وہ نہ ختم ہونا ہے، جنگ شروع ہو جائے گی، اور جس میں پھر آخر میں کوئی نتیجہ نہیں نکلے گا۔ تو یہ افغانستان سے ہوتے ہوئے یمن میں دیکھ لیجیے، ایون شام میں ہم اگر دیکھ لیں، شام میں اگر تبدیلی ہو جاتی ہے اور بشار الاسد پورا کنٹرول بھی سنبھال لیتے ہیں، جو انہوں نے سنبھال لیا ہوا ہے، لیکن پھر وہ ریکنسٹرکشن کون کرے گا وہاں پہ؟ تو شہر کے شہر تباہ ہو چکے ہیں، معاشرہ تباہ ہو چکا ہے سوشلی، تو یہ بڑے مشکل چیزیں ہوتی ہیں اس طرح کرنا، اور یہ سبق سب کو مل چکا ہے۔ تو میرا خیال ہے کہ یہ ایک جو تاریخ نے سبق سکھایا ہے وہ بھی مجبور کرے گا کہ سعودی عرب اور ایران کم سے کم اگر بات چیت آگے اس کو نہیں بھی بڑھاتے لیکن ٹیمپریچر ضرور نیچے آئے گا۔ یہ تھے ڈاکٹر فاروق حسنات۔